بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. مولانا جمیل صاحب ریونڈ کے جو مولانا صاحب ہیں ریونڈ مرکز کے, وہ بقضاء الہی فوت ہو گئے ہیں. ہمارے بہت بڑے بزرگ تھے اور ان کی نماز جنازہ کل 1 بجے ریونڈ میں ادا کی جائے گی. تمام دوستوں سے گزارش ہے کہ میرے ویڈیو پیغام کو شیئر کریں, کیونکہ سوشل میڈیا پر مغرب کے بعد کا ٹائم وقت چل رہا ہے, اور جو کہ غلط ہے. کل 1 بجے کے بعد انشاءاللہ اس کی نماز جنازہ ادا کی جائے گی. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.